वक्त आ गया चीफ जस्टिस के वन मैन पावर के इख्तियार पर नजरसानी की जाए। पूरी सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ एक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के फैसले पर नहीं छोड़ा जा सकता। चीफ जस्टिस के पास बेलगाम ताकत है जिसका वो लुत्फ लेते हैं। इलेक्शन अस खुद नोटिस केस में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का तफसीली इख्तलाफी फैसला। कहा फेयर ट्रायल के लिए मर्जी का बेंच और मर्जी के जजेस नहीं चुनने चाहिए। असखुद नोटिस के खिलाफ 4 और 3 का फैसला दिया गया जिस पर अमल दरामद तमाम मुतल्लिका फरीकैन पर लागू होता है। चीफ जस्टिस अपनी मर्जी का बेंच तश्कील नहीं दे सकते। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इख्तलाफी फैसले में पनामा केस का भी हवाला दिया। कहा कि पनामा केस में भी दूसरे बेंच ने फैसला बदल दिया था। जजिस को उनकी मर्जी के बरक्स बेंच से निकालने की कानून में इजाजत नहीं। जस्टिस मंसूर, जस्टिस जमाल का फैसला हमारे बेंच फिक्सिंग बयानिए की जीत है। बेंच साजी मुनसिफाना नहीं तो फैसला कैसे मुनसिफाना तस्वुर होगा। मरीम नवाज का पार्टी तर्जुमानों के इजलास से खिताब। नवाज शरीफ के खिलाफ गैर मुनसिफाना और इंतकामी फैसले और गवाहियां अवाम के सामने लाने का फैसला। इमरान खान और सहूलतकारों के बारे में हकायक अवाम के सामने लाने की हिकमत अमली भी तैयार। मरीम नवाज ने कहा इमरान खान पाकिस्तान का माजी बन चुका। 10 नंबरियों का सिर्फ एक निकाती एजेंडा है कि लूट मार करें। इंतखाबात तभी हो सकते हैं जब हालात साजगार हों। हकाइक से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता। सूरत हाल बहुत तशवीशनाक। हुकूमत और पीटीआई फैसला कर लें पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर है। पंजाब और केपी इंतखाबात की तारीख से मुतल्लिक केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। तहरीक इंसाफ और हुकूमत से कल तक यकीन दहानी तलब कर ली। वफाक, इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमतों, गवर्नर्स और अटॉर्नी जनरल समेत फरीकैन को नोटिस जारी। इमरान खान को लाहौर के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रिलीफ। 7 मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर। अदालत ने गिरफ्तार करने से रोक दिया। वफाकी हुकूमत को नोटिस, जवाब तलब। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा अदालत को मुतमईन करें कि ट्रायल कोर्ट को बाईपास क्यों किया। इमरान खान की सिक्योरिटी वापस लेकर बहुत गलत काम किया गया है। रोस्ट्रम पर आए इमरान खान को अदालत का दोबारा नशिस्त पर बैठने का हुक्म। मुज़ाकरा जो है वो ट्रांजैक्शनल मुज़ाकरात नहीं हो सकते। जो अगर मुज़ाकरात होने हैं तो पिछले 75 साल का सारा मलबा जो है ना वो साफ़ किया जाए और एक नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है उसको नेगोशिएट किया जाए। पीटीआई से उनकी मर्जी के मुताबिक मुज़ाकरात नहीं हो सकते। सियासी कुव्वतें बात करना चाहती हैं तो अदलिया, एस्टैब्लिशमेंट और दीगर स्टेक होल्डर्स को बैठकर पहले एजेंडा निपटाना होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की 24 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा ऐसा नहीं हो सकता कि इमरान खान की ख्वाहिश पर मुज़ाकरात हो जाएं। जब वो इक़्तिदार में था तो उस वक्त वो क्यों नहीं मुज़ाकरात करता था। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मंदोखेल के फैसले में आईनी और कानूनी निकात उठाए गए। शेख रशीद को मुंह की खाना पड़ गई। निगरान वज़ीर आला पंजाब की तैनाती के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट ने मोहसिन नकवी की बतौर निगरान वज़ीर आला पंजाब तकर्री का फैसला दुरुस्त करार दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने शेख रशीद समेत दीगर की दरखास्तें खारिज कर दी। तो ये जो इमरान और उसके सहूलतकार हैं वो उनको ये बात नोट करनी पड़ेगी कि ऐसे नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा कि आप फाशिस्ट हैं। मैं इमरान खान की बात कर रहा हूं। आपने एक बार आइन तोड़ा, आज आपको आइन याद आ गया, आज पेट में मरोड़ उठने शुरू हो गए हैं। तो इमरान खान तो लोगों को गुमराह करने वाला आदमी है। मैं तो हैरान हूं क्या आदमी है ये। लीडर नहीं गीदड़ है। मैं तो हैरान हूं उनकी अकल पे जिन्होंने इसे लीडर माना हुआ है। तो ये आ गया बैरूपिया बीच के अंदर। जब तक ये जमीन पे नहीं उतरता और इसके फॉलोवर्स उन्हें बात समझ नहीं आती तो कश्ती हचकोले खाती रहेगी। बात इनको समझ आनी चाहिए। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने इमरान खान को सियासी बहरूपिया करार दिया। वफाकी वजीर ने कहा कि इमरान खान हर जगह सियासी फायदा चाहते हैं। बेवकूफ लोगों ने प्ले बॉय को अपना लीडर बना लिया। इमरान खान को लाने वाले सहूलतकार भी आज पछता रहे हैं। पीडीएम ने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए हुकूमत संभाली। जो लोग यहाँ पर आ रहे हैं और उनको
کہا جا رہا ہے کہ آپ کا نام نہیں ہے یا آپ کا اندراج نہیں ہے، ان کے لیے اب وہاں پر علیحدہ کاؤنٹرز کھولے جائیں گے، ان کا وہیں اندراج ہوگا اور ان کو انشاءاللہ یہ جو فری آٹا جو ہے یہ ان کو مہیا کیا جا سکے گا۔ اس کے علاوہ کل سے جنہوں نے ابھی تک ایک بھی تھیلا نہیں لیا، کل سے ان کو یکمشت 3 تھیلے ملیں گے فری، تاکہ ان کو جو بزرگ لوگ ہیں اور جو معذور ہیں ان کے لیے علیحدہ کاؤنٹر بنائے گئے ہیں، ان کو وہاں پر بڑی آرام سے وہاں پر بٹھایا جاتا ہے۔ وزیراعظم کا کل سے ہر خاندان کو آٹے کے 3 تھیلے یکمشت دینے کا حکم۔ شہباز شریف کا راولپنڈی میں مفت آٹا فراہمی مرکز کا دورہ، انتظامیہ کی بریفنگ۔ وزیراعظم کی شہریوں کے مسائل سن کر فوری حل کرنے کی ہدایت، کہا مفت آٹے کی تقسیم کے دوران کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں ہوگی۔ پنجاب میں مستحقین کو مفت آٹے کی تقسیم جاری، فیصل آباد ڈویژن میں اب تک 9,77,900 سے زائد بیگ تقسیم کیے جا چکے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں ماڈل بازار ٹھوکر نیاز بیگ آٹا پوائنٹ کا دورہ۔ محسن نقوی نے سیالکوٹ میں بھی سستے آٹے کے کیمپ کا دورہ کیا، شہریوں کی شکایات سنی۔ دیکھیں صدر جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ پی ٹی آئی کی اینے کو اتار کے صدر بنے۔ اگر پی ٹی آئی کی اینے کو بیگ لگا کے وہ کام کرے گا تو میں سمجھتا ہوں وہ اپنے منصب سے اپنے فرائض سے غفلت کر رہا ہے۔ عارف علوی صدر مملکت کے طور پر نہیں، عمران کے منشی کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، ان کا نام تاریخ میں سیاہ حروف سے لکھا جائے گا۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین کی میڈیا سے گفتگو۔ کوٹ عبدالمالک شیخوپورہ میں مفت آٹا فراہمی مرکز کا بھی دورہ، کہا عوام کو مفت آٹے کی فراہمی وزیراعظم کا ایک تاریخ ساز اقدام ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کراچی کی 6 یونین کونسلز میں دوبارہ گنتی روکنے کا حکم۔ الیکشن کمیشن کا دوبارہ گنتی کا 22 مارچ کا فیصلہ معطل۔ 5 یونین کونسلز کراچی ویسٹ اور 1 کراچی ایسٹ کی شامل ہے۔ عدالت نے کہا کہ اگر آج گنتی ہو جاتی ہے تو پٹیشن غیر مؤثر ہو جائے گی۔ سندھ حکومت ٹرانسپورٹ منصوبوں پر تیزی سے عمل درآمد کرانے کے لیے پرعزم۔ صوبائی وزیر اطلاعات کی BRT یلو لائن کے لیے نیو جام صادق برج کا تعمیراتی کام جلد شروع کرنے کی ہدایت۔ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ نئے پل کی تعمیر کے بعد اولڈ جام صادق برج کی مرمت و بحالی کا کام کیا جائے گا۔ سندھ حکومت کا ایک اور احسن قدم، صوبے بھر کی جامعات میں زیر تعلیم اقلیتی طلبہ کو اسکالرشپ دینے کا فیصلہ۔ ایک طالب علم کو 35,000 روپے ملیں گے۔ کم سے کم 50% نمبر حاصل کرنے والے طالب علم کو اسکالرشپ ملے گی۔ اسکالرشپ کے خواہش مند 30 اپریل تک آن لائن درخواستیں دے سکیں گے۔ جس طرح بیوٹی پہ آپ روڈ بناتے ہیں اور ٹول لے کر واپس بیوٹی ان کو پے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح ہمارے پاس بھی ایک پاپولیشن ہے۔ ہم اس پاپولیشن کو بیس بنا کر کہ یہاں پہ اگر ہم ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگاتے ہیں تو اس پاپولیشن سے ہم اتنے اس کے ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی فیس لیں گے جو کہ ایک سرٹن ایئرز تک اس انویسٹرز کے پاس یہ جو ہمارے ٹیکنالوجی پارٹنرز اس میں آ رہے ہیں ان کو واپس پے بیک ہوگا، اور اس کے بعد یہ پلانٹ جو ہے ONM بھی اس وقت تک یہ لوگ کر کے دیں گے، اس کے بعد یہی گروپس جو ہے وہ ٹرانسفر کرا دے گا ہمارے نام۔ لاہور میں روڈا کا فلیگ شپ رہائشی منصوبہ چہار باغ ترقی کی راہ پر گامزن۔ منصوبہ اپنے مقررہ وقت سے پہلے ہی بعد تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ CEO عمران امین کا کہنا ہے کہ چہار باغ منصوبہ بہترین طرز زندگی فراہم کرے گا۔ منصوبے کے تحت اسپتال، اسکول، کالج، یونیورسٹی اور کمرشل مارکیٹ کی تعمیر کی جائے گی۔ رواں سال دسمبر میں خریداروں کو قبضہ دے دیا جائے گا۔ سائیکل پر عرب کی سرزمین کا خوبصورت سفر، گجرانوالہ سے سائیکل پر حجاز مقدس جانے والا نوجوان مدینہ منورہ پہنچ گیا۔ طیب نے عمرے کی سعادت حاصل کی۔ شہدائے پاکستان کو سلام، وطن نے جب بھی پکارا بہادر بیٹوں نے سرزمین کا دفاع کیا۔ کیپٹن عبداللہ شہید بھی ایسے ہی شیر دلیروں میں شامل۔ کیپٹن عبداللہ شہید کے والد اپنے بیٹے کی قربانی کے بارے میں بتاتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے۔ کہتے ہیں الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ میں ایک شہید کا باپ ہوں۔
سرزمین کشمیر کے فرزند جلیل احمد اندرابی کی شہادت کو 27 سال مکمل۔ تحریک آزادی کے علمبردار کو 1996 میں بدترین تشدد کے بعد شہید کر دیا گیا۔ انہیں عالمی سطح پر شہید انصاف کا لقب بھی دیا جا چکا۔ جلیل احمد اندرابی کا ماورائے عدالت قتل نام نہاد بھارتی جمہوریت کے منہ پر تمانچہ ہے۔ طالبان حکومت کا اقوام متحدہ سے اپنے ارکان کو بلیک لسٹ سے نکالنے کا مطالبہ۔ ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ طالبان ارکان کا بلیک لسٹ میں شامل ہونا دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ دباؤ اور طاقت سے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، بات چیت اور سمجھوتوں کا راستہ ہی بہتر ہوتا ہے۔ ساؤتھ افریقہ میں کیپ ایپک سائیکل ریس، جنوبی افریقہ کے میتھیو بیئرس اور امریکہ کے کرسٹوفر بلیون کی جوڑی نے فائنل مقابلہ جیت لیا۔ فاتح جوڑی نے آخری مرحلے کا فاصلہ 3 گھنٹے 7 منٹ 36 سیکنڈ میں طے کیا۔ خواتین کی کیٹیگری میں جیت نمیبیا اور جنوبی افریقہ کی سائیکلسٹ جوڑی کے حصے میں آئی۔ اور دنیا کے گرد کشتی پر چکر لگانے کا مقابلہ۔ دی اوشن ریس کے تیسرے مرحلے میں سی ایکسپلورر نامی کشتی کو برتری حاصل۔ شرکاء جنوبی افریقہ کی پورٹ کیپ ٹاؤن سے برازیل کی بندرگاہ اتاجے تک 12,750 ناٹیکل میل کا سفر طے کریں گے۔ 7 مرحلوں پر مشتمل ریس 15 جون کو اٹلی میں اختتام پذیر ہوگی۔